يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع. الذي دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى. سيدنا ومولانا وملجانا ومأوانا وحبيبنا وشفيعنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا وقرة عيوننا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته وأولياء أمته وعلماء ملته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حم والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. فيها يفرق كل أمر حكيم. أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. وقال تعالى في شان حبيبه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. والصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين وعلى آلك وأصحابك يا شفيع المذنبين. الصلاة والسلام عليك يا إمام الحرمين وعلى آلك وأصحابك يا جد الحسن والحسين. الصلاة والسلام عليك يا إمام المجاهدين وعلى آلك وأصحابك يا قائد الغر المحجلين. گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا ناقصارا پیر کامل کاملارا رہنما. گنج بخشی آپ کی مشہور ہم پہ کر کرم کر کرم کروا کرم. اللہ رب العزت کی حمد و ثنا اور اس کے محبوب کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ بے کس پناہ میں نذرانے درود و سلام عرض کرنے کے بعد، جملہ سامعین، حاضرین، بزرگ و دوستو، عزیزان ذی قدر، دور و نزدیک سے بڑی محبت و عقیدت سے بارگاہ گنج بخش میں حاضری کے لیے اور آپ کے جوار میں اس عظیم الشان مسجد میں جمعہ کی ادائیگی کے لیے تشریف لانے والے جملہ غلامان گنج بخش و غلامان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، کیو ٹی وی کے ذریعے پوری دنیا کے ناظرین ناظرات، ماؤں بہنوں بیٹیوں مستورات، سب کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ.
اس دعا کے ساتھ آگے بڑھتے ہیں کہ اللہ رب العزت ہر مسلمان کو، نبی پاک علیہ السلام کے ہر غلام کو اپنے آقا کی بارگاہ کی باادب حاضری نصیب فرما۔ بندہ جب اس بارگاہ میں جا رہا ہوتا ہے کیفیت کچھ اور ہوتی ہے، اور جب آ رہا ہوتا ہے تو پھر کیفیت کچھ اور ہوتی ہے۔ اس بات پر بزرگوں نے بڑی تفصیل سے لکھا ہے کہ مدینہ منورہ میں رہنا افضل ہے یا مدینہ سے دور رہنا افضل ہے۔ بڑی دلچسپ بات ہے سمجھنے والی، مدینہ میں رہنا افضل ہے یا مدینہ سے دور رہنا افضل ہے؟ آپ کہیں گے کہ دور رہنا افضل کیسے ہوا؟ بات اصل میں یہ ہے کہ دیکھا یہ جاتا ہے کہ دل میں حضور کی محبت کتنی ہے، دل میں حضور کی بارگاہ کی کشش کتنی ہے، اس بارگاہ میں حاضری کی تڑپ کتنی ہے۔ بعض دفعہ بندہ وصل میں مزہ لیتا ہے اور بعض دفعہ فصل میں مزہ لیتا ہے۔ وصل کا مطلب ہے نزدیکی اور فصل کا مطلب ہے دوری، اور بات اس پہ ختم ہوتی ہے کہ جس کی بارگاہ میں جانا ہے انہیں وصل پسند ہے یا انہیں فصل پسند ہے۔ کیفیت اپنی اپنی ہوتی ہے، کام اپنا اپنا ہوتا ہے، سوچ اپنی اپنی ہوتی ہے، تو نتیجہ یہ نکالا ہے علماء نے، حضور کے غلاموں نے، کہ اگر مدینے سے دور رہتے ہوئے تڑپ زیادہ ہے پہنچنے کی، ملنے کی، دیکھنے کی، تو اس کے لیے فصل اور دور رہنا افضل ہے، اور اگر کسی کو وہاں جا کے وہاں سے دور رہنے میں، نکلنے میں تکلیف ہے، مشقت ہے، یا وہاں پہنچ کر آقا کی بارگاہ میں اسے جو نزدیکی اور وصل میسر ہے، اگر اس میں اس کی کیفیت اور اس کے دل کی حالت حضور کی محبت میں آگے بڑھ گئی ہے تو اس کے لیے وہاں رہنا افضل ہے۔ اس کو اگر میں ایک اور انداز سے آپ کو سمجھا کے آگے بڑھوں، اور یہ میں نے اس لیے موضوع چھیڑا ہے کہ جیسے ہم اور بہت ساری چیزوں میں افراط اور تفریط میں مبتلا ہیں، بہت ساری چیزوں میں، اسی طرح حج کا تو کم ہے لیکن عمرے کے حوالے سے بہت زیادہ اس بارے میں بھی افراط اور تفریط ہے۔ اس لیے میں نے اس موضوع کو چھیڑا ہے تاکہ اس پر ہم اپنے کانسیپٹس کو کلیئر رکھیں۔ کسی بہت بڑے اللہ کے ولی کی بارگاہ میں ان کا ایک مرید بہت دور سے کافی عرصے بعد زیارت کے لیے آیا، جب ان کی خدمت میں پہنچا تو اس نے دیکھا کہ ایک دو خادم ہیں جو کوئی پانی لا کر پیش کر رہے ہیں، کوئی دوائی دے رہا ہے، کوئی ایک آدھ کو دیکھا کہ ان کے پاؤں دبا رہا ہے، تو یہ کیفیت دیکھ کر دور سے کافی عرصے کے بعد جو آنے والا غلام تھا اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ شیخ نے پوچھا بھئی رونے کی کیا وجہ ہے، تیری آنکھوں میں آنسو کیوں آئے ہیں، کیوں رو رہا ہے؟
اس نے کہا آج یہ جو ہر وقت آپ کے پاس رہتے ہیں, ہر وقت آپ کا دیدار کرتے ہیں, آپ کی باتیں سنتے ہیں, آپ کی خدمت کرتے ہیں, ان کی جو نزدیکی, ان کا جو وصل جو ان کو میسر ہے, آپ کی خدمت میں یہ ہر وقت رہتے ہیں, بس اسے دیکھ کر رشک آ گیا ہے اور اپنی دوری اور کم آنے پر رونا آ گیا ہے. یہ کیفیت ہے میری. ان بزرگوں نے فرمایا کہ پریشان ہونے کی بات نہیں, بس یہ جملہ آپ کو سنانا مقصود ہے, پریشان ہونے کی بات نہیں, کچھ دور رہ کے بھی قریب ہوتے ہیں. اور کچھ پاس رہ کے بھی دور ہوتے ہیں. اگر جملے کی سمجھ آئی ہے تو ضرور کہہ دیجئے سبحان اللہ. میرے فکر سمجھی آپ کو جو میں عرض کرنے لگا, کچھ دور رہ کے بھی قریب ہوتے ہیں اور کچھ نزدیک ہو کے بھی دور ہوتے ہیں. یعنی یہ جو ظاہری جسمانی دوری ہے اس بات کی دلیل نہیں کہ یہ واقعتاً دور ہے, اور ہر وقت وہاں جسم کے ساتھ موجود رہنے کا مطلب یہ نہیں کہ وہ پاس ہے. ہو سکتا ہے کہ چوکھٹ پہ کھڑا اگر نگاہوں میں جچا نہیں تو چوکھٹ پہ کھڑے ہوتے بھی دور ہے, اور ہو سکتا ہے کہ دور رہنے والا ہو لیکن اب تڑپنے اور محبت کی اس کیفیت میں ہو کہ وہاں دور رہتا ہوا بھی نزدیک. اس لیے فوکس اس پہ نہیں ہونا چاہیے کہ ہر سال میں نے جانا ضرور ہے, اس کے لیے حقوق العباد یا حقوق اللہ کی حق تلفی کرے. بات سمجھ گئے؟ اور غافل ہو جانا کہ اس کی ضرورت ہی نہ سمجھے, تڑپ ہی نہ رہے, طلب ہی نہ رہے, دونوں چیزیں غلط ہیں. اب یہ دور ہوتے ہوئے نزدیک کی ایک بات آپ کو بتا دوں اگر آپ کا ذوق اجازت دے. یہ اور تو کئی جگہ میں نے بیان کی, شاید جمعے پر میں فرسٹ ٹائم بیان کرنے لگا ہوں. گزشتہ سال یمن سے ایک شیخ تشریف لائے تھے حضور فیض عالم کی بارگاہ میں حاضری کے لیے. مجھے اطلاع ملی سرکاری طور پہ, تو ظاہر سسٹم ہے ان کو ہم نے ویلکم کیا, تو حاضری دی. اور یہ میں آپ لوگوں کو بھی بتا رہا ہوں اور کم لوگوں کے علم میں ہے کہ میں خود سے اپنی طرف سے بہت کم اندر جاتا ہوں, نہ جاؤنے کے برابر. ہاں یہ میں آپ کو بتا دوں, سرکاری سسٹم میں ظاہر ہے جب ڈیوٹی ہو تو پھر جانا ہی جانا ہے, ایک الگ بات. تو حاضری دی تو وہ جو شیخ تشریف لائے تھے وہ حسنی حسینی سید تھے حضور کی آل سے, اور ان کا جو نورانی چہرہ ہے نا, ان کا جو نورانی چہرہ ہے وہ بتا رہا تھا, اور فیض عالم غریب نواز کی بارگاہ میں ان کی جو عجز و نیاز اور ان کی جو کیفیت تھی نا, وہ زبان حال سے کچھ بتا رہی تھی کہ ان کا روحانی نظر کا تعلق, محبت کا تعلق حضور فیض عالم کی بارگاہ سے. خیر وہ واپس آئے کمرے میں بیٹھے چائے کے لیے, تو میں نے ویسے ہی, کیونکہ ایسے لوگوں کو نا کبھی کبھار چھیڑنا چاہیے فائدے کے لیے, فائدہ ہوتا ہے لیکن ادب کے ساتھ, محبت کے ساتھ, میں نے عرض کی, میں نے کہا کہ حضور آپ یہ فرمائیں کہ حضور فیض عالم داتا گنج بخش رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں, کچھ کہیں نا آپ, کچھ کہیں آپ, کیونکہ آپ کو جس سے محبت ہوتی ہے آپ اس کی تعریف دوسرے سے سننا اچھا لگتا ہے. تو صاحب نظر تھے, میں نے کہا جی آپ ذرا کچھ فرمائیں حضور فیض عالم کے بارے میں.
انہوں نے فرمایا ہوا من اہل الدیوان. من لگے کہ حضور فیض عالم اہل دیوان میں سے ہیں. اہل دیوان میں سے ہیں. دیوان بنیادی طور پہ میں آپ کو ویسے بتا دوں اس جگہ کو کہتے ہیں, اس دربار کو کہتے ہیں جہاں پہ فیصلے ہوتے ہیں, اس کو دیوان کہتے ہیں. ہوا من اہل دیوان, وہ اہل دیوان میں سے ہیں. اچھا کچھ پڑا ہوا تو تھا جو بھی عطا ہوا, مزید پھر چھیڑنے کے لیے نا میں نے کہا کہ شیخ ذرا یہ تو فرما دیں یہ اہل دیوان ہوتے کون ہیں, کنہیں کہتے ہیں, اہل دیوان کون ہوتے ہیں. بس اب جملہ سننا, اور جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ دور رہنے والا قریب کیسے ہوتا ہے, جسمانی دوری ہوتے ہوئے بھی قریب کیسے ہوتا ہے, یہ میں آپ کو سمجھانے کے لیے. اس میں حضور فیض عالم کی بارگاہ میں بھی نظر ہے, اس لیے کہ سارا کچھ ان کی نظر سے ہے. بات سمجھ گئے؟ جملہ میں نے دو دفعہ بولا سمجھ, دھیان کو نہیں دیتا تجھے. یہ جو میں عرض کرنے لگا ہوں یہ حضور فیض عالم کی بارگاہ میں نظر ہے, پیش ہے, ان کی بارگاہ میں نظر ہے, اس لیے کہ ہمارے پاس جو کچھ ہے وہ ان کی نظر سے ہے. تو میں نے پوچھا حضور اہل دیوان کون ہوتے ہیں, انہوں نے فرمایا کہ روئے زمین پر, پوری زمین پر جب بھی کوئی بڑا معاملہ پیش ہوتا ہے نا, بڑا خاص, اور یہ تو ایمان بھی ہے عاشقوں کا ایکان بھی ہے کہ معاملے ہوتے کہاں سے ہیں اور کرتا کون ہے. تو شیخ نے یہ فرمایا کہ جب کوئی بڑا معاملہ پیش ہوتا ہے تو روئے زمین سے جن چند لوگوں کو انہوں نے شاید چار فرمایا تھا, یہ بھی بتا دوں, جنہیں حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں روئے زمین سے سب سے پہلے بلایا جاتا ہے مشورے کے لیے, مشورے کے لیے جن چند ہستیوں کو آرڈر دے کے بلایا جاتا ہے, مشورہ کے لیے بلایا جاتا ہے, حضور علیہ السلام کی بارگاہ سے حکم ملتا ہے, حکمن بلایا جاتا ہے, حضور فیض عالم ان میں سے ہیں. ان میں سے ان چند لوگوں میں حضور فیض عالم کی بات ہے. اور ایسے جو لوگ ہیں نا, ایسے لوگ چند تصوف کی دنیا میں انہیں اہل حضوری کہتے ہیں, اہل حضوری کہتے ہیں. اہل حضوری کا مطلب پتہ کیا ہے؟ ان کا جسم کہیں بھی ہو, ان کا جسم کہیں بھی ہو, روئے زمین پر وہ کہیں بھی ہوں, بلکہ میں اس میں اضافہ کر دوں وہ زمین کے اوپر ہوں یا زمین کے نیچے. ہاں, یہ جو فرق ہے نا یہ ہمارے دیکھنے میں ہے, یہ صرف ہمارے دیکھنے میں ہے نا, ہمارے دیکھنے میں ہے. بلکہ اہل اللہ یہ فرماتے ہیں ایمان کی بات یہ ہے کہ اللہ کا ولی زمین کے اوپر ہو تو بھی اس کی پاور ہوتی ہے, لیکن جب زمین کے اندر چلا جائے تو پاور بڑھ جاتی ہے. ہاں, یہ بھی یاد رکھنا, اللہ کا ولی جب زمین کے اوپر, زمین کے اوپر کا مطلب جب وہ ظاہری حیات کے ساتھ جب وہ زندہ ہوتا ہے, اس وقت بھی اس کو اللہ نے شان مرتبہ مراتب ساری اپنے کرم سے عطا کیے ہوتے ہیں, لیکن جب وہ پردہ کر جاتا ہے عام لوگوں سے اوجل ہو کر وصال کر کے زیر زمین اس دنیا میں چلا جاتا ہے, تو اہل محبت کا ایمان یہ ہے کہ ان کی نظر, ان کا تصرف
اور ان کی طاقت بڑھ جاتی ہے. کیوں؟ جب زمین کے اوپر ہوتے ہیں تو پھر اللہ رب العزت کی طرف عبادت، ریاضت، باقی چیزیں ادھر بھی ساری توجہ رہتی ہے. دس میں سے نو حصے، وضاحت کر دوں، دس میں سے نو حصے اللہ کی طرف دھیان ہوتا ہے، ایک حصہ آنے والوں کی طرف دھیان ہوتا ہے. سمجھ گئے؟ دس میں سے نو حصے اللہ رب العزت کی طرف اور ایک حصہ آنے والے غلاموں کی طرف. جب زمین کے اوپر دنیاوی حیات کے ساتھ ہوتے ہیں اور جب پردہ کر کے چلے جاتے ہیں، زیر زمین چلے جاتے ہیں، واصل اللہ ہو جاتے ہیں، نفس مطمئنہ کے ساتھ اس دنیا سے اللہ کی بارگاہ میں پہنچ جاتے ہیں، تو پھر منزل چونکہ مل گئی ہوتی ہے، اللہ کی جانب ایک طرف توجہ ہوتی ہے، آنے والے غلاموں کی طرف نو حصے ہوتے ہیں. اور جملے پہ دھیان دینا تھا، یہ بات میں نے ولی کی کی ہے، یہ بات میں نے علی کی نہیں کی. اپنا اپنا ذوق ہے نا، کیا خیال ہے؟ یہ بات عام ولی کی ہے، علی کی کرے تو کون جانے، اور جو علی کا بھی نبی ہے. ہاں بس آپ خود اندازہ لگا لیں، بات سمجھ گئے. تو کہنے کا مطلب کیا، جو بات میں سمجھانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ کیفیت اپنی اپنی، حالت اپنی اپنی. اب پھر فیصلہ کیسے ہوگا، فیصلہ دل کی کیفیت سے ہوگا. کیونکہ میں نے بنیاد اس کو رکھا نا کہ بات جسم کی ہے نہیں، ورنہ آج کل وہاں جسم کے ساتھ جن کا کنٹرول ہے، حالت آپ کو، آپ کے علم میں ہے نا، وہ میں اس پہ ڈسکس نہیں کرنا چاہتا کیونکہ آپ خود بہتر جانتے ہیں، مجھ سے زیادہ جانتے ہیں، زیادہ اویئر ہیں اس بارے میں. بات سمجھ گئے نا؟ تو فیصلہ کس سے ہوگا؟ فیصلہ دل کی کیفیت سے ہوگا. اور اس سوچ کو تھوڑا اور کلیئر کر دوں، واضح کر دوں. حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ، بہت بڑے صوفی بزرگ گزرے ہیں، ہندوستان سے ہجرت فرما کے مدینہ منورہ تشریف لے گئے، ساری زندگی میں ہی رہے اور جنت البقیع شریف میں دفن ہوئے، اور روحانی اعتبار سے تمام مکاتب فکر جو ہیں اس وقت ہندوستان کے، انہوں نے، ان تمام نے ان سے اقتساب فیض کیا ہوا ہے. بات سمجھ گئے؟ حضرت پیر میر علی شاہ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ، آپ جب مدینہ منورہ حاضر ہوئے، حاجی امداد اللہ مہاجر مکی وہاں پہلے رہتے تھے، پہلے موجود تھے، گئے ہوئے تھے، آپ بھی ان کی خدمت میں تشریف لے گئے، اقتساب فیض کیا مدینہ منورہ حضور کے شہر کی نسبت سے. مولانا اشرف علی تھانوی صاحب، یہ بھی اسی دور کی بات ہے، یہ بھی وہاں گئے، انہوں نے بھی اقتساب فیض کیا. ہوا یہ کہ تھوڑے ہی دنوں بعد پیر میر علی شاہ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ حاجی امداد اللہ مہاجر مکی علیہ رحمہ کی خدمت میں حاضر ہوئے، ملے اور فرمایا کہ بس حضور میں جا رہا ہوں، اب میں مدینے سے جا رہا ہوں، اور بڑی خوشی سے خبر دی، بڑی خوشی سے خبر دی کہ میں مدینے سے جا رہا ہوں. حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے فرمایا کہ میر علی شاہ، دنیا تو تڑپتی ہے یہاں آنے اور رہنے کو، ہے یا نہیں؟ یہاں آنے رہنے کو تڑپتی ہے، اور تم آئے اور چل دیے، تم آئے اور چل دیے. حضور میر علی شاہ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے فرمایا، حضور اصل بات یہ ہے کہ ڈیوٹی لگ گئی ہے. کیا لگ گیا؟ ڈیوٹی لگ گئی ہے، کام ذمہ لگ گیا ہے. کیا کام ذمہ لگا؟ فرمایا، آقا کریم نے فرمایا کہ میرے علی شاہ، تو یہاں آ کے میرے پاس بیٹھ گیا،
خاصوں کی بات ہے نا، خاصوں کی بات ہے نا. اور میرے لیے شاہ تو یہاں آ کر ہمارے پاس بیٹھ گیا، اور تیری سرزمین تیرا علاقہ ہندوستان، وہاں میرے عقیدہ ختم نبوت پہ ڈاکہ ڈالنے والا قادیان سے پیدا ہو گیا اور تو یہاں آ کے بیٹھ گیا. جا، یہ ذمہ داری، یہ ڈیوٹی میں تجھے دے رہا ہوں، جا کر اس کا میدان میں، علم میں جا کر مناظرے کے ساتھ، مبالغے کے ساتھ اس کا مقابلہ کر. ڈیوٹی ہے، کام ہے، اس لیے میں جا رہا ہوں. اب جب سنا نا حضرت عظیم داد اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ علیہ نے، انہوں نے رونا شروع کر دیا، زارو قطار رونا شروع کر دیا. میرے علی شاہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے عرض کی کہ حضور اب آپ روتے کیوں ہیں، اب آپ روتے کیوں ہیں؟ اب اس فکر کو سمجھنا جو میں عرض کرنا چاہ رہا ہوں، لاکھوں دنیا کو جو پہنچانا جا رہا ہوں. فرمایا ہم تجھ سے پہلے آئے، ہم تجھ سے پہلے آئے اور بیٹھے ہیں، قدموں میں بیٹھے ہوئے ہیں کہ ہمیں بھی کوئی کام اور ڈیوٹی مل جائے تو ہم بھی جا کے ادا کریں تیری خوشبختی پہ. تیری خوشبختی پہ رشک آ رہا ہے کہ تو حضور کی بارگاہ میں آیا اور تجھے ڈیوٹی مل گئی اور تو ڈیوٹی ادا کرنے کے لیے. میرے ایک استاد گرامی، نام لینا کسی وجہ سے لوگ پھر اور طرف لے جاتے ہیں بات کو، مناسب نہیں، یہ میں آئی وٹنس ہوں اس کا، میں چشمدید گواہ ہوں اس کا. مدینہ شریف حاضر ہوئے اور خود فرماتے ہیں کہ جب میں نے وہاں سارا ماحول، برکت رحمت سب دیکھی، فرمایا میں نے دل میں سوچا کہ میں نے ادھر ہی رہنا ہے، حضور کی بارگاہ میں ہی رہنا ہے، کوئی سبب بن جائے کہ یہیں رک جاؤں. اب میں نے پروگرام بنایا کہ چلو ابھی جاتا ہوں اور پھر پروگرام بنا کے پکے ادھر ہی آ جائیں گے، یہیں رکیں گے. ایک ان کی مسجد کا ایک نمازی، مجھے آج بھی وہ نمازی یاد ہے، جب وہ واپس تشریف لائے نا جی، تو اگلے دن ان کی خدمت میں مسجد میں حجرے میں حاضر ہوا اور کہنے لگا جی کہ مبارک بھی آپ کو دینی ہے اور ایک عرض کرنی. فرمایا کیا؟ انہوں نے کہا کہ آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کرم فرمایا، مجھے زیارت کرائی اور مجھے حضور نے پیغام دیا کہ جا کر قاری صاحب کو کہو کہ انہوں نے یہ پروگرام بنایا ہے کہ وہ یہاں آ کر میرے پاس رکیں، ان کو یہ پیغام دے دو کہ وہ جو دین کا کام وہاں کر رہے ہیں نا، وہ وہاں چل کے کام جاری رکھیں، میرا کرم میرا فضل وہاں رہتے ہوئے تجھے ملتا رہے گا. آنے کی ضرورت، یہ ساری تفصیل، یہ پوری ڈیٹیل تمہید میں نے کیوں باندھی ہے، کس وجہ سے باندھی ہے؟ ایک تو اپنی کیفیت جو بھی عرض کیا ہے اس کو تھوڑا، جو شخص نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے دین پر، دین کے قیام کے لیے، تبلیغ کے لیے، مخلوق خدا کی خدمت کے لیے، حضور کی امت کی بھلائی کی کسی بھی کیفیت سے کسی بھی جگہ وہ مشغول ہے، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے دامن کرم کو تھامتے ہوئے عرض کرتا ہوں کہ وہ جہاں ہیں، امت کی جو اس وقت حالت ہے، وہ جہاں ہیں وہاں رہ کر حضور کے دین کا کام کریں، ان کے لیے خیر اور حضور کی بارگاہ سے رحمت وہیں پہ ہی ہے. ہم ابتدائی کلاسوں میں پڑھتے تھے جامع نظامیہ میں، میرے ایک استاد محترم، اگلے دن انہوں نے سبق سنا نا جناب، یہ اسٹوڈنٹس کے لیے بھی ہے، سبق سنا، اس کو سبق نہیں آیا، ہمارا کلاس فیلو تھا، ساتھی تھا، اس کو سبق نہیں آیا. تو نے سبق کیوں نہیں یاد کیا؟ اس نے کہا جی رات داتا صاحب محفل تھی تو میں وہاں گیا ہوا تھا، جس کی وجہ سے میں نے سبق یاد نہیں کیا. سمجھ گئے؟ میں داتا صاحب گیا ہوا تھا، وہاں محفل تھی، میں نے اس لیے سبق یاد نہیں کیا.
استادوں نے فرمایا او پاگل، داتا صاحب کا فیضان وہاں بیٹھنے والے بنگیوں چرسیوں کو نہیں ملنا، اب تو صفایا ہے الحمدللہ، کافی ماحول بہتر ہے، بات سمجھ گئے؟ جو داتا صاحب کے مشن پر ہے، جو ان کے نقش قدم پر ہے، فرمایا جو ان کے نقش قدم پر چلتا ہے وہ دنیا میں کہیں بھی بیٹھا ہو فیضان وہاں بیٹھے آ کے پہنچتا ہے. یہ کنسیپٹ کیوں شیئر کیا؟ وہ یہ کہ ہمارے اوپر جو ذمہ داریاں ہیں، ہم میں سے ہر ایک کی الگ الگ ہے نا، ریسپانسبلٹیز ڈفرینٹ ہیں، بطور باپ ہیں کسی کی، بات سمجھ گئے، بطور بھائی ہیں، بطور استاد ہیں، بطور پیر ہیں، جو بھی اس کا منصب ہے، اگر ان کو چھوڑ کر اگر ان کو ادا نہیں کرتا ہے اور پھر آ کر چلے وظیفے مزارات پر، اور آگے اب میں ایڈ کر دوں کہ سارا کو چھوڑ کر اگر، خطرناک جملہ سمجھنے والا، یہ ساری چیزیں حق تلفیاں کر کے اگر مدینے میں بھی جا کے بیٹھ جائے، نہ فتبعونی یحببکم اللہ، اس کے اوپر دھیان دینے کی ضرورت ہے، اس پر توجہ دینے کی ضرورت ہے. جمعے کے بعد اب یہ رمضان المبارک میں، ایک پچھلی دفعہ عرض کیا تھا، ٹرینڈ چلتا ہے جی 20-20 لاکھ روپے میں عمرہ کرنے جا رہے ہیں. یار اللہ نے تمہیں دیا ہے، ہم کب کہتے ہیں، سمجھ آگی؟ ظاہر ہے جس کو دیا وہی جاتا ہے نا، لیکن خدا را اس طرف توجہ کرنے کی ضرورت ہے، اس طرف دھیان دینے کی ضرورت ہے. اپنے دائیں بائیں یتامہ، مساکین، فقراء، دینی ادارے، دین کا کام، محتاج، مسکین، خود اپنے گھر میں، اپنے رشتہ داروں میں، اپنے محلوں میں ایسے لوگ موجود ہیں کہ اگر ان کی خدمت کر دی جائے، اگر ان کو سنبھال لیا جائے، اگر ان کو سٹینڈ کر دیا جائے، میں ایک خادم کی حیثیت سے بڑے یقین کے ساتھ کہتا ہوں، مدینے والے کا فیضان تجھے گھر بیٹھے آتا ہو، ان کی نظر تجھے یہاں بیٹھے ہوئے آتا ہوگی. اور اولیاء کا جو مکتب ہے، صوفیاء کا جو مکتب ہے، فکر ہے، اس کی تو بنیاد یہی ہے، اس کی تو اصل یہی ہے. حضرت قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، یہ پورا جو روحانی سلسلہ حضور خواجہ غریب نواز کے بعد، حضرت بابا فرید الدین مسعود گنجے شکر، حضور بابا صاحب غریب نواز، اور ان کے ساتھ ایک دوسرے بزرگ، ان دونوں نے آپس میں یہ معاہدہ کیا کہ ہم میں سے جو پہلے دنیا سے فوت ہوگا نا، وہ بعد میں رہنے والے کو بتائے گا، بعد میں رہنے والے کو بتائے گا کہ اس کے جتنے اعمال ہیں اللہ تعالیٰ کو ان میں سے سب سے زیادہ پسند کون سا آیا. اپنی اپنی اپروچ ہے نا، سوچ ہے. غالباً حضرت خواجہ حمید الدین ناگوری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، اللہ کا امر کے حضور بابا صاحب کا وصال پہلے ہوا، جب سارے دفن کر کے چلے گئے نا، تو خواجہ حمید الدین ناگوری آپ کی اس مرکز مبارک پہ حاضر ہوئے، اکیلا تھا، فرمانے لگے بابا جی یاد ہے نا وعدہ، وعدہ یاد ہے نا؟ اور فرمایا خواب پہ یقین نہیں کروں گا، خواب پہ یقین نہیں کروں گا، اے پرچی چھوڑ کر جا رہا ہوں، چٹ رکھ کے جا رہا ہوں، چٹ رکھ کے جا رہا ہوں، مجھے اس کے اوپر لکھا ہوا چاہیے. پرچی چھوڑ کے جا رہا ہوں، مجھے اس کے اوپر لکھا ہوا چاہیے. اگلے دن صبح تہجد کے ٹائم جب آئے نا جناب، اور مزار شریف کی چادر کے نیچے الٹا نا، تو پرچی بھی پڑی ہوئی تھی، اس کے اوپر لکھا ہوا بھی تھا.
فارسی کا ایک شعر لکھا ہوا تھا کہ جملہ فنون شیخ نیرزد بنیم خس دل بدستہ ور کی حج اکبر است. ترجمہ اس کا سادہ سا یہ ہے کہ تو نے کہا تھا کہ میں یہ بتاؤں گا کہ اللہ کو سارے اعمال میں نماز روزہ حج زکات صدقات خیرات تسبیحات سارے چلے وظیفے ہیں, یہ سارے کے سارے کام اللہ کو ان میں, یہ سارے اللہ کو پسند ہیں, ان میں سے اللہ کو سب سے زیادہ پسند کون سا آیا؟ فرمایا جو میں نے اپنی زندگی میں اللہ کے بندوں کی خدمت کی ہے نا, جو میں نے مخلوق خدا کی خدمت کی ہے. فرمایا جو وزن, جو ویٹ, جو مل اس اللہ کی مخلوق کی خدمت کا پڑا ہے, نہ نماز کا پڑا ہے, نہ روزے کا پڑا ہے, نہ حج کا پڑا ہے, نہ زکات کا. آج اگر کوئی سینکڑوں ہزاروں لوگوں کی جائز خواہشات کو پاؤں تلے روند کر اپنی ایک خواہش کو پورا کرنے کے لیے مدینے پہنچ جائے اور اس خوش فہمی میں رہے, اس خوش گمانی میں رہے, تو خدا را اسے درست کرنے کی ضرورت ہے. اور جو ریگولر جاتے ہیں نا, سمجھ آ گئی, وہ پھر کیفیت ختم ہو جاتی ہے, وہ دل کی کیفیت, وہ ادب کی کیفیت, وہ بہت ساری چیزیں, اس پر اس کی گرپ لوز ہو جاتی ہے, اس کی توجہات, اس کی وہ کیفیت نہیں رہتی. تو وہاں اصل مطلوب تو یہ ہے, وہاں اصل مقصود تو یہ ہے کہ کس کے دل میں تڑپ, کشش وصل کی یا فصل کی, کس کیفیت میں وہ اپنے آپ کو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں موجود پاتا, اصل بات یہ ہے. اس لیے حاضری ہر مسلمان کی تمنا ہونی چاہیے, آرزو ہونی چاہیے, خواہش ہونی چاہیے. اور جملہ اگر میں عرض کر دوں کہ اگر ان کی نگاہوں میں ہے, اگر ان کی نظر میں ہے, تو وہ جہاں ہے مدینہ وہی ہے. ہاں, یہ ذہن میں رکھے, بات سمجھ گئے, اس کے دل میں ہے, دل کے آئینے میں رکھی ہے تصویر یار, جب ذرا گردن جھکائی دیکھ. یہ کیفیت, یہ اصل ریکوائرڈ ہے, یہ اصل مطلوب ہے, یہ جا کر حاصل رہے, الگ ہو کر حاصل رہے, کسی بھی طرح حاصل رہے یہ. اور جیسے میں نے عرض کیا کہ ہم بہت ساری چیزوں میں افراط اور تفرید کا شکار ہیں. ابھی اس ہفتے میں منگل بدھ کی درمیانی شب 15 شعبان المعظم کی مبارک رات ہے, بات سمجھ گئے. اس میں بھی اب آپ ذرا غور کریں گے, توجہ رکھیں گے اس کے اوپر بھی, جو میں نے پوری بات کی ہے اس کو اس کے اوپر اپلائی کر لیں. اب پورا سال کچھ نہ کرنا, پورا سال غفلت میں رہنا, اور ایک رات شب برات ہو یا لیلۃ القدر ہو, اس میں جا کر اپنے آپ کے اپنی جیبوں میں جنت کی ٹکٹ ڈال کے بیٹھ جانا, لو جناب ہم نے تو سارا حساب برابر کر دیا, یہ بھی غلط ہے, یہ بھی غلط ہے. اور ان راتوں کی اہمیت ہی کچھ نہ سمجھنا, اور کوئی ٹوٹا پھوٹا, کوئی بھولا بسرا, جسے اللہ کی یاد میں چلو آ گیا ہے, سال بعد ہی آ گیا ہے یار, سال بعد ہی آ گیا, کسی بہانے آ گیا, کو اللہ والوں کی مجلس میں بیٹھ گیا, کو اللہ توبہ, کو ذکر اذکار, کو دعا تسبیحات کرنے آ ہی گیا ہے, تو اس پر اعتراض کرنا کہ جناب اس رات کی اہمیت کوئی نہیں ہے, یہ بھی غلط ہے. بات سمجھ گیا نا, اس رات کی اہمیت کو کچھ نہ سمجھنا, یہ بھی غلط ہے, اور اس کو سمجھ کر باقی سارا سال غافل رہنا, یہ بھی غلط ہے. اور بنیادی طور پہ اگر آپ دیکھیں نا, جو کہنا چاہتا تھا وہ حضور کا ذکر چلا حاضری کے بارے میں تو عرض کر دی سارا آج, وہ یہ ہے کہ اسلام اصل میں یہ چاہتا ہے کہ بڑا موقع جب آ رہا ہوں نا کو نیکی کا, اس کے لیے پہلے اس کو تیار کر دیا جائے, اس کو یاد دہانی کرا دی جائے, بات سمجھ گئے. تو اس قسم کا جو موقع آ رہے ہیں شب برات کی صورت میں یا آگے جو آتے ہیں, یہ بنیادی طور پر رمضان المبارک کی یاد دلانے کی, کہ چلو دن کو روزہ رکھے گا, رات کو جاگے گا, ہیں تھوڑا سا اس کو ایک ریمائنڈر, ریمائنڈنگ ٹائپ جو ہے یہ اس کے دماغ میں ہوگا کہ اب مجھے آگے 14-15 دن بعد وہ مہینہ آ رہا ہے کہ جس میں مجھے راتوں کو جاگنا ہے, مجھے دن کو روزہ رکھنا ہے, ٹھیک ہے جی, اللہ کی عبادت کے لیے مجھے اپنے آپ کو تھوڑا ریزرو کرنا ہے, اپنے آپ کا اپنا ٹائم میں نے اس کے لیے فکس کرنا ہے, اپنی روٹینز کو بدلنا ہے,
اس نیت کے ساتھ اور اس وجہ سے اللہ رب العزت نے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی سنت مبارکہ اور احکامات کے ذریعے اس قسم کے موقع رکھے ہوئے ہیں، اس کا فائدہ اٹھانا چاہیے. لیکن جو میں نے کانسیپٹ آپ کے سامنے رکھا ہے قرآن و سنت کی روشنی میں، وہ راہ اعتدال جو ہے، وہ راہ وسطیت جو ہے، وہ جو درمیانہ رستہ ہے جس میں نہ افراط ہے نہ تفریط ہے نہ بالکل، اور یہ صرف اسی میں نہیں، تصوف کا یہی حال ہے، روحانیت کا یہی حال ہے. بعض لوگ سرے سے انکار کر دیتے ہیں، ہے ہی کچھ نہیں، اور بعد اس کے نام پر جو کچھ کرتے ہیں اسلام میں اس کا بھی کوئی تعلق نہیں. تو جو درمیانی رستہ اعتدال کا رستہ ہے، ان دونوں جانبوں سے ہٹا ہوا جو دین وسطیت کا جو اصل رستہ ہے، اسے اختیار کرنے کی ضرورت ہے. جو بیلنسڈ وے ہے اسلام قرآن و سنت میں، جو بذات خود اسلام کی صورت میں ہے، ہمیں اس کو اختیار کرنے کی ضرورت ہے. اللہ رب العزت کی بارگاہ میں پھر دعا ہے، اللہ سب غلاموں کو حاضری عطا فرمائے، اور دعائیں اور التجائیں آپ سب کے لیے جو بھی ہوئیں اللہ قبول فرمائے، اور آپ کے صدقے سے ہمارے بھی قبول فرمائے. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فيا أيها المؤمنون رحمنا ورحمكم الله تعالى أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل في السر والإعلان فإن التقوى سنم در الإيمان وزينوا قلوبكم بحب هذا النبي الكريم عليه أكرم الصلاة وأتم التسليم قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى ملك كريم جواد بر الرؤوف الرحيم الحمد لله
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم أبدا لا سيما على أولهم بالتصديق أمير المؤمنين أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وعلى عدل الأصحاب أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمنين علي بن أبي طالب كرم الله تعالى وجهه الكريم وعلى ابن الكريمين السعيدين الشهيدين القمرين المنيرين سيدينا أبي محمد الحسن بن عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما وعلى أمهما سيدة النساء فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها وعلى سائر فلاق الأنصار والمهاجرة وعلينا معهم يا أهل التقوى وأهل المغفرة اللهم أيد الإسلام والمسلمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم ارحم علينا وعلى جميع المسلمين في كل مكان وألف بينهم واجمع كلمتهم عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وعز وجل وأتم وأهم وأعظم وأكبر والله يعلم ما تصنعون.